को सपोर्ट किया और एक ऐसा माहौल पैदा हुआ जिसकी बिना पर ना सिर्फ ये कि कराची सांगड़ बल्कि बलूचिस्तान में भी JUIF के कैंडिडेट ने भारी अक्सरियत से हुकूमती उम्मीदवार को शिकस्त दी। इन अगर नताइज को हम गौर से देखें तो इससे एक बात बड़ी वाज़ेह है कि PTI जब 2018 के इंतखाबात लड़ी थी तो उनको वोट ज़्यादा मिले थे और आज 2-2.5 बरस के बाद जब ज़मीनी इलेक्शन हुए हैं तो PTI के वोटों में एक बहुत बड़ी कमी नज़र आ रही है। इसकी वजह PTI की वफाकी हुकूमत की नालायकी और नाअहली है। उसकी वजह इस मुल्क में तबाहकुन महंगाई है जिसने पाकिस्तानी शहरियों की ज़िंदगी अजीरन कर दी है। उसकी वजह यकीनन जो आटे की कीमतों में इजाफ़ा हो रहा है, जो चीनी की कीमतों में इजाफ़ा हो रहा है, जो दवाओं की कीमतों में इजाफ़ा हुआ है, जो पेट्रोल और डीज़ल की कीमतों में इजाफ़ा हो रहा है, उसकी वजह से लोग अपनी ज़िंदगी नहीं गुजर पा रहे हैं, 2 वक्त का खाना सुकून से नहीं खा पा रहे हैं, बेरोज़गारी बढ़ती जा रही है। तो जो लोग PTI को पता नहीं एक उम्मीद समझकर वोट दे रहे थे 2018 में, आज उन्होंने कान पकड़ लिए हैं और PTI से वो तौबा कर रहे हैं और पीपल्स पार्टी की तरफ वो रुजू कर रहे हैं, PDM की जमातों की तरफ रुजू कर रहे हैं और उनको वोट दे रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि यही वजह है जिसकी बिना पर PTI को ये परेशानी है कि सेनेट के इलेक्शन में अगर खुफिया राय शुमारी हुई जो आइन और कानून के मुताबिक होनी है तो इनके जो मेंबर्स हैं कौमी असम्बली के और सूबाई असम्बली के, वो इनको वोट नहीं करेंगे। इसलिए वो पागलपन की हद तक कोशिश कर रहे हैं, जुस्तजू कर रहे हैं कि किसी तरह सेनेट के इलेक्शंस जो हैं वो खुफिया राय शुमारी के ज़रिए ना हो बल्कि ओपन हो ताकि किसी तरह उनकी सीटें जो हैं वो बच सकें। वरना मुझे यकीन है कि अगर सेनेट के इलेक्शंस आइन और कानून के मुताबिक सीक्रेट हुए तो जो MPAs हैं, जो MNAs हैं, जो हलकों में जाते हैं, जो लोगों से मिलते हैं, वो लोगों को फेस नहीं कर पाएंगे अगर उन्होंने PTI को वोट दिए। और PTI के जो कैंडिडेट्स हैं वो भी आपके सामने हैं, पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट्स आपके सामने हैं। मैं समझता हूँ कि ज़मीन और आसमान का फ़र्क है दोनों जमातों के कैंडिडेट्स के अंदर भी। पीपल्स पार्टी ने बहुत अच्छे कैंडिडेट्स दिए हैं, अवामी कैंडिडेट्स दिए हैं, पीपल्स पार्टी के देरीना लोग हैं और इंशाल्लाह ताला PTI के और दीगर अपोजिशन जमातों के जो सिंध में नाराज़ अरकान हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों को वोट करेंगे और पीपल्स पार्टी सेनेट की अक्सरियत जो नशिस्तें हैं सूबा सिंध से ज़रूर जीतेगी। कोई सवाल आपका? देखें, एक बात इलेक्शन में ये बुनियादी चीज़ होती है कि अगर मैं इलेक्शन में खड़ा होता हूँ तो मेरा ये हक है कि मैं अपने लिए वोट किसी से भी मांगूँ। किसी ने वोट देना है नहीं देना है ये उसका हक है कि वो फैसला करे कि मुझे वो वोट देता है कि नहीं देता। तो अगर पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट सेनेट के इलेक्शंस में खड़े हैं तो वोट मांगने के लिए अपने कैंडिडेट्स के लिए हम भी सबसे रब्ता करेंगे, यकीनन कैंडिडेट्स भी रब्ता कर रहे होंगे। तो अब वोट देते हैं नहीं देते हैं ये उनकी मर्जी है, लेकिन जो अमूमी तौर पर हालात हैं इस मुल्क में, जो PTI की नालायकी और नाअहली की वजह से सूरत हाल पैदा हो गई है, उस बिना पर मैं समझता हूँ कि वो लोग जो हलकों में जाते हैं उनके लिए मुमकिन नहीं है कि इस नालायक और नाअहल हुकूमत को मजीद वो सपोर्ट कर सकें। ऐसा कोई रूल नहीं है। मैं हमेशा कहता हूँ कि PTI के जो हमारे लोग हैं बशमूल वज़ीर आज़म के, आइन और कानून उनको छू कर भी नहीं गुजरा। तो ये हमें ना सिखाया करें कि आइन में क्या है, कानून में क्या है, रूल्स में क्या है। अगर असम्बली का इजलास हो रहा हो तो गिरफ्तारी से पहले स्पीकर को बताना होता है। अगर असम्बली का इजलास हो रहा हो, इस वक्त सूबाई असम्बली का इजलास नहीं हो रहा, अगर कोई शख्स गैर कानूनी काम करता है, कोई जुर्म करता है, तो उसके खिलाफ कानून के मुताबिक उसी तरह कार्रवाई हो सकती है जिस तरह किसी भी आम शहरी के खिलाफ हो सकती है। तो जो FIR कटी है वो आपने खुद दिखाया, आपके चैनल ने दिखाया, आप खुद पूरा दिन उस हल्के के अंदर मौजूद रहे। जो गुंडागर्दी उस शख्स ने मचाई हुई थी, जो तूफ़ान बदतमीज़ी उसने मचाई हुई थी, जिस तरह मुसल्लह झत्ते उसके साथ थे, जिस तरह उन्होंने हवाई फायरिंग की, वो सब आपने दिखाया है। आपके TV चैनल्स के ज़रिए हमने देखा है। वो पुलिस के लोगों से बदतमीज़ी करता रहा, वो पोलिंग स्टेशन के अंदर घुस कर पोलिंग के अमले से बदतमीज़ी करता रहा। अगर इन तमाम चीज़ों पर कानून के मुताबिक कोई कार्रवाई हुई है तो अब इनके लोग ये आड़ तो ना लेना कि जी स्पीकर से नहीं पूछा। और मैं आपको बता रहा हूँ PTI के बहुत ज़िम्मेदार लोग बहुत खुश हैं,
انہوں نے ہمیں خود فون کیے ہیں, میسیجز کیے ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ شخص ہے فسادی ہے, یہ فتنہ ہے, یہ جہاں جاتا ہے وہاں گند کرتا ہے, ہماری بھی عزت خراب کرتا ہے, لہٰذا اگر اس نے قانون کے خلاف کوئی کام کیا ہے تو قانون کے مطابق کارروائی اس کے خلاف ہونی چاہیے. پی ٹی آئی کے اپنے لوگ بڑے خوش ہیں. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ دو چیزیں ہیں جن کی وائلیشن ہوئی ہے. ایک تو الیکشن کمیشن کا ایک کوڈ آف کنڈکٹ ہے جس سے میں اتفاق نہیں کرتا ہوں, میں سمجھتا ہوں وہ غلط ہے. اس میں یہ ہے کہ کوئی منتخب رکن اسمبلی اس حلقے میں نہیں جا سکتا جہاں پہ الیکشنز ہو رہے ہوں. میں اسے اتفاق نہیں کرتا ہوں, لیکن بہرحال ہے یہ کوڈ آف کنڈکٹ, اس کے مطابق تو جانا نہیں چاہیے. لیکن الیکشن سے پہلے بھی یہ جاتے رہے, ہم نے اعتراض نہیں کیا. ہم سمجھتے ہیں سیاسی لوگ ہیں, اگر کوئی کمپین کر رہا ہے, ووٹ مانگ رہا ہے تو ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے, کرتا رہے. لیکن الیکشن کے دن انہوں نے پھر وہ ساری چیزیں کی. میں پھر بتاؤں, حلقے میں جانے پہ پابندی ہے, یہ پولنگ اسٹیشنوں میں گھسا ہے, حلقے میں جانے پہ پابندی. اور الیکشن کمیشن کا الیکشن کے دن کا جو کوڈ آف کنڈکٹ ہوتا ہے اس میں تو یہ ہے کہ کوئی شخص جو ایون جس کے اوپر الیکشن کمیشن کا وہ کوڈ آف کنڈکٹ نہیں لگتا, جس کے مطابق کسی منتخب اسمبلی کے جانے پہ پابندی ہو, کوئی عام آدمی بھی جس کے پاس لائسنس یافتہ ہتھیار ہو وہ اس کی نمائش نہیں کر سکتا. جس کی میرے پاس اگر اپنا ویپن ہے اور میں ایک عام ووٹر ہوں, عام آدمی ہوں, تو جہاں الیکشن ہو رہی ہو مجھ پہ یہ پابندی ہے کہ میں اسلحے کی نمائش نہیں کر سکتا. یہ شخص نہ صرف بطور منتخب رکن صوبائی اسمبلی اس پہ پابندی تھی کوڈ آف کنڈکٹ کی کہ یہ نہیں جا سکتا حلقے میں, یہ گیا. اس نے مسلح جھتے اپنے ساتھ رکھے, آپ کے پاس ویڈیوز موجود ہیں, آپ نے دیکھی ہیں, چلائی ہیں چینلز پر. یہ لے کر گیا, نہ صرف لے کر گیا بلکہ اس کے جھتے نے فائرنگز کی ہیں. اور ابھی میرے پاس کنفرم نہیں ہے لیکن یہ اطلاعات بھی ہمارے پاس ہیں کہ جو لوگ اس کے ساتھ پھر رہے تھے وہ ایسے افراد بھی ہیں جن کے اوپر کئی ایف آئی آرز ہیں, ایک نہیں کئی ایف آئی آرز ہیں. ہم وہ بھی جیسی تفصیل آتی ہے ہم آپ سے ضرور شیئر کریں گے. تو یہ تو کسی صورت ممکن نہیں ہے کہ آپ قانون کو بالکل ایک طرف پھینکیں اور غنڈہ گردی کریں, بدماشی کریں. اور ایک چیز اور نوٹ کریں آپ, جہاں جہاں ضمنی الیکشنز ہوئے ہیں اور جہاں جہاں حلیم عادل گیا ہے وہاں فساد ہوا ہے. کل تو یہ اتفاق سے دو جگہوں پہ تھا تو دونوں جگہوں پہ جا نہیں سکتا تھا. سانگڑ میں نہیں تھا حلیم عادل, کچھ بھی نہیں ہوا. کراچی میں تھا حلیم عادل, وہاں مسئلہ ہوا. میرا ضمنی الیکشن تھا, حلیم عادل تھا, مسئلہ ہوا. اس کے علاوہ جہاں جہاں یہ شخص جاتا ہے یہ فتنہ ہے. بیسیکلی یہ چاہتا ہے کہ جھگڑا ہو, اس کو شوق ہے کہ میں میڈیا پہ سوشل میڈیا کے ذریعے گند پھیلا کر ہی بھلے کیوں نہ میں جو ہے وہ کوریج دے لوں. تو یہ لوگ پاگل پن کی حد تک جاتے ہیں کہ بس ہمیں بھلے گالیاں پڑ رہی ہوں, پتھر پڑ رہے ہوں, ٹماٹر پڑ رہے ہوں, ہم کسی کو پتھر مار رہے ہوں, کوئی ہمیں پتھر مار رہا ہو, میڈیا پہ ہماری شکل آنی چاہیے کہ جب چل رہے ہیں. تو اس خواہش میں یہ پاگل پن کی حد تک گئے اور انہوں نے غیر قانونی حرکت کی ہے. الیکشن کمیشن کا اپنا جو آرڈر ہے جو انہوں نے حلیم عادل کے متعلق نکالا اس میں لکھا ہوا ہے کہ حلیم عادل شیخ مسلح لوگوں کے ساتھ نہ صرف حلقے میں پھر رہا ہے بلکہ پولنگ اسٹیشنز کے اندر جا رہا ہے. تو الیکشن کمیشن نے اس بات کو تسلیم کیا کہ وہ ہوا. میں تو مطالبہ کل سے کر رہا ہوں کہ الیکشن کمیشن کو خود ایف آئی آر کٹوانی چاہیے حلیم عادل کے خلاف کہ اس نے ایسی سرگرمیاں کی جس سے اس نے دہشت پھیلائی, جس نے اس نے ہراساں کیا نہ صرف ووٹر کو بلکہ الیکشن کے عملے کو بھی ہراساں کیا ہے. تو یہ الیکشن کمیشن کی بھی ذمہ داری ہے کہ اپنے آرڈر کے مطابق اس کے خلاف ایف آئی آر کٹوائیں. فیصل, وابڈا کے کاغذات نامزدگی کے حوالے سے بھی کچھ کہے گا. عمومی طور پر جو سینٹ انتخابات ہوتے ہیں اس میں امیدواروں کے کاغذات کی جانچ پڑتال پبلک کے سامنے اسی جگہ پر پنڈال میں ہوتی ہے. آج یہ ہم پہلی مرتبہ دیکھ رہے ہیں کہ دفتر میں ہو رہی ہے. کیا آپ لوگوں کی درخواست پر ہے یا کسی اور کی درخواست پر؟ دیکھیں, الیکشن کمیشن نے دو تین بڑی عجیب چیزیں کی ہیں. یہ بھی پہلی مرتبہ ہوا کہ شیڈیول اناؤنس ہونے سے پہلے نامینیشن پیپر دینا شروع کر دیا اور پھر شیڈیول اناؤنس کیا اور پھر 2 دن دیے نامینیشن کے لیے, پھر چلیں ایکسٹینڈ کر دی بعد میں. یہاں پہ یہ کیمپ جو تمبو لگا ہوا ہے یہ ہمارے بیٹھنے کے لیے نہیں ہے, یہ الیکشن کمیشن کے عملے کے بیٹھنے کے لیے تھا کہ یہاں پر نامینیشن پیپر فائل ہوں گے اور پھر یہاں پر اسکروٹنی ہوگی. سارا عمل جو ہے وہ یہاں ہوگا تاکہ لوگ بھی بیٹھے ہوں, کینڈیڈیٹس بھی بیٹھے ہوں, پروپوزل سیکنڈر بھی بیٹھے ہوں. اگر کسی کو اعتراض ہے تو وہ اعتراض کنندہ بھی بیٹھا ہو, میڈیا بھی موجود ہو, ہر چیز میڈیا کے سامنے ہو. کوئی سیکریسی کی بات اس میں ہے نہیں قانوناً. لیکن